الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الصناء كما كان حقه بعد اس خدا بزرگ توئی قصہ مختصر وہ بے قراری دل کو قرار دیتا ہے شب علم کو سحر کا نکھار دیتا ہے اور وہ کھولتا ہے کرم کے ہزار دروازے وہ کھولتا ہے کرم کے ہزار دروازے کوئی صدا جو اسے ایک بار دیتا ہے اور سکون صبر قناعت وفا خوشی تسکین سکون صبر قناعت وفا خوشی تسکین وہ مجھ کو دولت دل بے شمار دیتا ہے اور وسیلہ یہ ہمارا ایمان ہے اس پر سبحان اللہ ضرور کہیے گا کہ وسیلہ شہ کونوں مکان سے ملتی ہیں وسیلہ شہ کونوں مکان سے ملتی ہیں جو نعمتیں ہمیں پروردگار دیتا ہے وہ بے قرار یہ دل کو قرار دیتا ہے شب علم کو سحر کا نکھار دیتا ہے حمد باری تعالیٰ کی یہ اشعار اور اس کے بعد اسے میری عقیدتوں کا مکہ سمجھ لیجئے میں اسے خلاصہ بھی تصور کرتا ہوں اے میرے کریم کرم کرنا اے میرے کریم کرم کرنا یہ سانس پہیلی کچھ بھی نہیں میری ذات اکیلی کچھ بھی نہیں مجھے اپنے عشق میں ضم کرنا اے میرے کریم کرم کرنا اے میرے کریم کرم کرنا صد شکر کے پایا آپ کا غم میں دھوپ ہوں سایہ آپ کا غم مجھے ساری خوشیاں آپ نے دی میرا کل سرمایہ آپ کا غم جب آپ کا غم تڑپاتا ہے رونے میں بڑا لطف آتا ہے جب آپ کا غم تڑپاتا ہے رونے میں بڑا لطف آتا ہے میری آنکھیں اور بھی نم کرنا اے میرے کریم کرم کرنا اے میرے کریم کرم کرنا اور جب آدھی رات گزرتی ہے سینے میں صبح اترتی ہے میں سارا بکھر سا جاتا ہوں رحمت مجھے یکجا کرتی ہے رحمت کو سرکنا ساتھ میرے اڑتے ہی رہیں صفات میرے رحمت کو رکھنا ساتھ میرے اڑتے ہی رہیں صفات میرے ترتیب میری ہر دم کرنا اے میرے کریم کرم کرنا اے میرے کریم کرم کرنا یہ سانس پہیلی کچھ بھی نہیں میری ذات اکیلی کچھ بھی نہیں مجھے اپنے عشق میں ضم کرنا اے میرے کریم کرم کرنا اے میرے کریم کرم کرنا اے میرے کریم کرم کرنا